قال الملأ من قوم فرعون إن هذا لساحر عليم. یہ دیکھ کر فرعون کی قوم کے سرداروں نے کہا یقیناً یہ شخص بڑا ماہر جادوگر ہے. يريد أن يخرجكم من أرضكم فماذا تأمرون. یہ چاہتا ہے کہ تمہیں نکال دے تمہاری زمین سے، تو اب تم کیا مشورہ دیتے ہو؟ قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين. بولے اے فرعون، اسے اور اس کے بھائی ہارون کو روک لے اور جمع کرنے والے آدمیوں کو شہروں میں بھیج دے. يأتوك بكل ساحر عليم. وہ تیرے پاس ہر ماہر جادوگر کو جمع کر کے لے آئیں. وجاء السحرة فرعون قالوا إن لنا لأجرا إن كنا نحن الغالبين. اور جادوگر فرعون کے پاس آئے، انہوں نے کہا کیا یقیناً ہمارے لیے انعام ہے اگر ہم غالب ہوئے؟ قال نعم وإنكم لمن المقربين. فرعون بولا ہاں، اور بے شک تم اس وقت ضرور مقربین سے ہو جاؤ گے. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون نحن الملقين. جادوگر بولے اے موسیٰ، یا آپ پہلے اپنا عصا ڈالیں یا جو کچھ ہمارے پاس ہے ہم ڈالتے ہیں. قال ألقوا فلما ألقوا سحروا أعين الناس واسترهبوهم وجاءوا بسحر عظيم. موسى نے فرمایا تم ڈالو، تو جب انہوں نے ڈالا تو لوگوں کی آنکھوں پر جادو کر دیا اور انہیں ڈرا دیا اور وہ بہت بڑا جادو لائے. وأوحينا إلى موسى أن ألق عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون. اور ہم نے موسیٰ کو وحی کی کہ اپنا عصا ڈال دو، تو فوراً وہ نگلنے لگا ان کے جادو کی فریب کاری کو. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. تو حق کا غلبہ ثابت ہوا اور باطل ہو گیا جادو جو وہ کرتے تھے. فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين. تو فرعون اور اس کے ساتھی یہاں مغلوب ہو گئے اور ذلیل و خوار ہو کر واپس لوٹے. وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ. اور جادوگر فوراً سجدے میں گر پڑے. قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ. انہوں نے کہا ہم رب العالمین پر ایمان لائے. رَبِّ مُوسَى وَهَارُونَ. جو موسیٰ اور ہارون کا رب ہے. قال فرعون آمنتم به قبل أن آذن لكم إن هذا لمكر مكرتموه في المدينة لتخرجوا منها أهلها فسوف تعلمون. فرعون بولا کیا تم اس سے پہلے ایمان لے آئے کہ میں تمہیں اجازت دوں؟ بے شک یہ تمہاری خفیہ سازش ہے جو شہر میں تم نے مل کر تیار کی ہے تاکہ تم شہر والوں کو اس شہر سے نکال دو، تو اب اس کا انجام تم جان لو گے. لَأُقَطِّعَنَّ أَيْدِيَكُمْ وَأَرْجُلَكُمْ مِنْ خِلَافٍ ثُمَّ لَأُصَلِّبَنَّكُمْ أَجْمَعِينَ. میں یقیناً ضرور کاٹ دوں گا تمہارے ہاتھ اور پاؤں مخالف طرفوں سے، پھر میں تم سب کو ضرور سولی پر چڑھا دوں گا. قالوا إنا إلى ربنا منقلبون. وہ بولے کچھ خوف نہیں، بے شک ہم اپنے رب کی طرف لوٹ کر جانے والے ہیں. وما تنقم منا إلا أن آمنا بآيات ربنا لما جاءتنا ربنا أفرغ علينا صبرا وتوفنا مسلمين. اور اے فرعون، تو ہم سے کیا ناپسند کرتا ہے سوائے اس کے کہ ہم اپنے رب کی نشانیوں پر ایمان لے آئے جب وہ ہمارے پاس آ گئیں؟ اے ہمارے رب، ہم پر صبر کے دہانے کھول دے اور ہمیں دنیا سے ایمان پر اٹھا.